बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। उस दुनिया पाकिस्तान के हालात को लेकर इतनी ज़्यादा संजीदा हो गई है जितनी शायद पाकिस्तान की हुकूमत भी संजीदा नहीं है। दुनिया के तमाम अखबारात पाकिस्तान के हालात के ऊपर लिख रहे हैं। दुनिया के बड़े बड़े जो थिंक टैंक्स हैं वो खित्ते की सिचुएशन को, जो सिक्योरिटी के मामलात हैं, वो हुकूमत की पॉपुलैरिटी से अब उन्होंने जोड़ दिया है। पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमत है उसके पास किस किस्म का मैंडेट है, ये कितने डमी और कितने प्रॉक्सी किस्म के हुक्मरान साबित हुए, इसके ऊपर अब बहस शुरू हो गई है। आपको याद होगा कि किम जॉनसन ने लिवरपूल से, ये रुकन पार्लियामेंट हैं, इससे पहले भी उन्होंने ख़त लिखा और बरतानवी वज़ीर ख़ारजा को इससे पहले ख़त में उन्होंने ये मुतालबा किया था कि इमरान खान का पाकिस्तान में मिलिट्री ट्रायल, ये ऐसी खबरें आ रही हैं तो बीइंग अ कॉमनवेल्थ कंट्री एंड ऑब्वियसली द पाकिस्तानी डायस्पोरा जो यहाँ पर मौजूद है, ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम बरतानिया अपना पॉलिसी स्टेटमेंट जारी करें। तो यहाँ के जो सेक्रेटरी ख़ारजा थे, बरतानवी वज़ीर ख़ारजा, उनको इस हवाले से अपना पॉलिसी बयान देना पड़ गया। उन्होंने कहा जी कि हम हाई लेवल के ऊपर मुलाकातें हमारी होती रहती हैं, पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के ऊपर भी बहुत ज़्यादा डिस्कशन हुई है, तो हमें ये कंफर्म किया गया है कि इमरान खान का किसी किस्म का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो रहा और इसमें कोई सदाकत नहीं है। ये तो हो गए जी आपके बरतानवी वज़ीर ख़ारजा किम जॉनसन ने जो ख़त लिखा। अब खबर ये आ रही है कि दोबारा एक ख़त लिख दिया गया है और ख़त में पाकिस्तान की सूरत हाल के पेश नज़र वज़ीर ख़ारजा डेविड लेमी को फौरी बयान जारी करने का मुतालबा किया गया है। किम जॉनसन सर ऐसे नहीं उठ रहा। किम जॉनसन के पीछे जो पाकिस्तान की ओवरसीज कम्युनिटी है ऑब्वियसली उसे पुश करती है। किम जॉनसन अपनी हुकूमत से मुतालबा कर रहा है कि पाकिस्तान के हालात और जो पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जैसा निज़ाम ज़िंदगी वहाँ पर तबाह हो गया, अमन की जो बात है और जिस तरह से हुकूमत इस पूरे सिस्टम को चला रही है, आपको मैदान में आना पड़ेगा और बरतानिया से ये मुतालबा किया जा रहा है कि आप अपना पॉलिसी स्टेटमेंट दें। ये इस तरह नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर अता तारड़ ने एक खत लिख दिया, पाकिस्तान के अंदर इनकी हुकूमत के या पीपल्स पार्टी के किसी बंदे ने प्राइम मिनिस्टर को कह दिया, ऐसा नहीं है। यहां पर आपको हर सवाल का जवाब देना पड़ता है। ये बरतानिया है और डेमोक्रेसी के अंदर सर इसी तरह होता है और जमहूरियत इसी तरह बिहेव करती है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर कुछ लोग जो इस निजाम के ठेकेदार हैं वो बिहेव नहीं कर रहे। आपने पूरे पाकिस्तान को स्टैंड स्टिल कर दिया है। पूरा पाकिस्तान इस वक्त दफा 144 की जद में है, लेकिन एक उससे बड़ी दफा लग गई है, वो है दफा 804। और अब आपको पाकिस्तान की आवाम को रोकने के लिए जो आप हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं ये कामयाब नहीं होंगे। व्यूअर्स, बाहर की दुनिया पाकिस्तान को कैसे देख रही है, आगे चलकर कुछ चीजें मैं आपके साथ शेयर करूंगा और बीबीसी ने क्या लिखा इस्लामाबाद की सड़कों के हवाले से भी आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले शहर इक्तदार में मिनिस्टर इनक्लेव में हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू हो चुका है। आपको मैंने कहा था ना कि टेबल पर आएंगे, ये अफोर्ड ही नहीं कर सकते कि पाकिस्तान की आवाम पर ये लाठी चलाएं। लाठी चलती है सर 500, 1000, 2000, 3000, 4000, 10,000 लोगों के ऊपर, लेकिन जब पूरा मुल्क की सड़क पर आ जाएगा, पूरा सुबह ही आपकी हुकूमत को गिराने के लिए, आपके इस जबर को मिटाने के लिए जब सड़क पर आ जाएगा, तो आप फिर लाठी नहीं चलाएंगे, फिर आप मुज़ाकरात की मेज बिछाएंगे और कहेंगे कि आओ और हमारे से बात करो। व्यूअर्स, आपने पिछले 6 दिनों के अंदर पाकिस्तान की हुकूमत का प्रोपेगेंडा देखा, आपने इमरान खान को जेल में बैठे हुए इस प्रोपेगेंडे का मुकाबला करते हुए देखा और खान साहब ने ये जो सियासी बसात थी जिसके अब वो माहिर हैं, ऐसी चाल चली कि हुकूमत अगर रॉन्ग नंबर्स के जरिए कॉल ऑफ करवाएगी भी तो पाकिस्तान की आवाम जो है वो मानेंगे नहीं। सोशल मीडिया पर जी इस वक्त कैंपेन चल रही है, ये भी मैं आपको बता देता हूं कि जब तक अगर आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्यादत कहे, जो इस वक्त बाहर मौजूद है, जो हुकूमत से मुज़ाकरात कर रही है कि हम वापस जा रहे हैं या हमने पेशावर मोड़ पे, मैं वो भी आपके सामने स्टोरी रखता हूं कि क्या है, जाकर धरना देना, आपने किसी भी बात पर ध्यान नहीं देना। जितना काफिला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो पूरे मुल्क से चला, इनका हदफ सिर्फ डी चौक होगा। और मसला यहां पर यह पड़ गया है कि मिनिस्टर इनक्लेव पर जहां मुज़ाकरात हो रहे हैं, बैरिस्टर गौहर से हुकूमत ने यह कहा कि आप ऐसा करें, आपको हम एक जगह दे देते हैं, आप वहां पर बैठ जाएं, 4 दिन बैठे, 400 दिन बैठे, हमें कोई इतराज नहीं होगा। लेकिन जो एहतजाज की जो शिद्दत है, जिन लोगों से एहतजाज करना है, फिर सर इसका फायदा क्या?
تو میری اطلاع ویورز یہ ہیں کہ بیرسٹر گوہر نے آگے سے کہا کہ سرکار آپ ہمیں تو یہ کہہ رہے ہیں لیکن ہم اس عوام کو نہیں اب سنبھال سکتے. یہ عوام عمران خان کے کہنے پر، عمران خان کے پیغام پر ہی رکے گی، ادروائز آپ جو مرضی کوششیں کر لیں، مجھے کہیں، کسی اور کو کہیں. اور دوسری طرف آپ نے جو مقدمات بنا لی، اب پاکستان کی عوام جو ہے آپ کے کنٹینرز کو ہٹا کر ڈی چوک پر پہنچ رہی ہے. ہمارے ساتھ مذاکرات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. مذاکرات کرنے ہیں تو قیدی نمبر 804 سے کریں، اور راستہ وہ نکالے گا، ہم نہیں نکال سکتے. یہ کیٹیگوریکلی بتا دیا گیا ہے. ویورز، پاکستان تحریک انصاف کی حکمت عملی کامیاب رہی، اور اب پورے ملک سے جو رپورٹس آ رہی ہیں اس کا بھی ایک مکمل احاطہ میں آپ کے سامنے کر دیتا ہوں. پاکستان کی جو خفیہ ایجنسیز ہیں وہ یہ رپورٹ کر رہی ہیں، اور حکومت جو پریشان ہے، عطا تارڑ اور باقی لوگ کوشش تو کر رہے ہیں کہ آ کر بیانیاں بنائیں کہ دیکھو ہم نے ان کو گھر سے نہیں نکلنے دیا، لیکن پاکستان کی سڑکیں اور میڈیا ہمیں کچھ اور جو ہے وہ منظر بتا رہا ہے. ویورز، خفیہ رپورٹس ایجنسیز کی یہ ہیں کہ جو کے پی کے سے قافلے چلے ان کی تعداد 80,000 کے قریب ہے. یہ حکومت کی اپنی ایجنسیز رپورٹ کر رہی ہیں کہ 80,000 پلس بندہ صرف کے پی کے سے چلا ہے. اب اس کے راستے میں عمر ایوب تھے، باقی لوگ تھے، ان کے قافلے شامل ہوتے گئے، تو یہ اب 80,000 فگر نہیں رہی ہے. یہ فگر اس سے کئی زیادہ بڑھ گئی ہے، اور ایجنسیز اس خوف کا بھی اظہار کر رہی ہیں، جو رپورٹس ان کی ہیں کہ یہ 2 لاکھ کے قریب بندہ ہے جو اس وقت اسلام آباد کے اندر داخل ہو چکا ہے. ابھی ہم نے جنوبی پنجاب کو اس کے اندر نہیں کاؤنٹ کیا. پاکستان تحریک انصاف کی حکمت عملی بڑی واضح تھی کہ ہم مومنٹم بناتے آئیں گے، پورے ملک سے قافلے جو کے پی کے سے آ رہے ہیں جن کو جوائن کریں گے راستے میں، اور یہ قافلہ بڑا ہوتا جائے گا. اسلام آباد میں 33 مقامات کو آپ نے بند کیا، لیکن ہم ہر طرف سے داخل ہوں گے. تو پھر باری آئے گی پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کی جو پنڈی میں بیٹھا ہے. پاکستان تحریک انصاف کا وہ ورکر جو اسلام آباد میں ابھی ایکٹیو نہیں ہوا. اب تحریک انصاف نے ان تمام لوگوں کو ایکٹیو ہونے کا ہدایت جو ہے وہ ہدایت نامہ جاری کر دیا. ٹویٹر کے اوپر، سوشل میڈیا پر پیغامات اس وقت سرکولیٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر ہے وہ سڑک پر آئے، ویلکم کرے ان تمام لوگوں کو. ویورز، آپ نے بات یاد رکھنی ہے کہ وہ تمام دوست جو اس وقت کے پی کے سے چلے، بھوکے پیاسے اور کئی گھنٹے شیلنگ کا سامنا کرنے کے بعد وہ اسلام آباد میں داخل ہوئے ہیں، اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق لوگ کہہ رہے تھے کہ اسلام آباد نہیں پہنچ سکتے. سر، تمام راستے کھل چکے ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے اسلام آباد میں اب انٹر ہونا ہے، اور لاسٹ جو اطلاع تھی اسلام آباد میں انٹر ہو چکے ہیں، جس کو روکنے کی ریاست بھرپور کوشش کر رہی تھی، لیکن ریاست اپنے اس پورے عمل میں کامیاب نہیں ہو سکی. آپ کو یہ بھی خبر دے دوں، ایجنسیز یہ مسلسل ان لوگوں کو بتا رہی ہیں کہ آپ مذاکرات کر لیں. اگر آپ نے لاٹھی چلائی اور خدا نہ خواستہ کوئی تخریب کاری ہو جاتی ہے تو اس کی ساری ذمہ داری پاکستان کی حکومت پر ہوگی. اگر لوگ خدا نہ خواستہ اس انتشار کا شکار ہوتے ہیں تو حکومت کے لیے مشکل ہو جائے گا. اور جس طرح سے آپ نے پورے پاکستان کو بند کر دیا، شہروں کو بند کر دیا، ہم کتنے دن تک یہ ایک لائن ڈرا کر کے میدان میں لوگوں کو آنے سے روکیں گے؟ الٹیمیٹلی لوگوں نے باہر نکلنا ہے، اور وہ لوگ جو ابھی گھروں میں چھپ کر بیٹھے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، اب اس کال کے بعد وہ میدان عمل میں آئیں گے، اور ان کا رخ ہوگا اسلام آباد کی ڈی چوک کی طرف، اور پھر آپ اسے روک نہیں سکتے. ویورز، آپ کو میں یہ بھی خبر دے دوں، پاکستان کے اندر میڈیا کو تو جی سام سونگا ہوا ہے. ٹیلی ویژن پروگرامز کے اندر لوگ ہمت کرتے ہیں کہ کوئی کہے کہ جناب بتائیں کہ اس وقت کیا سچویشن ہے. حکومت سے سخت سوالات بھی کیے جاتے ہیں، لیکن حکومت اگر واقعی یہ سمجھتی ہے کہ لوگ سڑکوں پر نہیں ہیں، اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ڈنڈے کے زور پر کسی کو منایا نہیں جا سکتا، تو سر کسی کو ڈنڈے کے زور پر دھڑایا بھی نہیں جا سکتا. یہ جمہوریت ہے، یہ جمہور ہے جس نے آپ کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے. پاکستان کی عوام جی، دنیا کا میڈیا اس وقت ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ بی بی سی نے جی رپورٹ کیا، اور یہ بی بی سی کی ہیڈ لائن ہے، وہ بی بی سی جو پاکستانی عوام کی نمائندگی کبھی بھی نہیں کرتا. وہ پاکستان کی جمہوریت کے خلاف اور پھر کچھ لوگوں کی مرضی سے آرٹیکلز بھی لکھواتا ہے، اور ہم نے سیاستدانوں کو ایک طریقے سے ان کی خبروں میں آپ کو ایک پناہ کا ایک ایلیمنٹ ملے گا جنہیں یہ لوگ ڈیفینڈ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. بی بی سی یہ کہتا ہے کہ پی ٹی آئی کا سینکڑوں گاڑیوں پر مشتمل قافلہ اسلام آباد میں داخل ہو چکا ہے، اور اس قافلے میں سینکڑوں گاڑیاں، ویگنیں، بسیں موجود ہیں. اس قافلے میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی شامل ہیں، اور پی ٹی آئی کے کارکنان نعرے بازی کر رہے ہیں، اور انہوں نے راستے میں جگہ جگہ جھاڑیوں کو آگ لگا کر سردی کو کم کرنے کا بھی خصوصی اہتمام کیا ہے. جب آپ لوگوں کو روکیں گے تو پھر آپ کو روکنے کے لیے حکومت جو ہتھ کنڈے اپنا رہی ہے اس کا جواب بھی اسی طرح جو ہے وہ دیا جائے گا. کچھ ہیلی کاپٹرز بھی آ جڑے ہیں،
اور یہ ہیلی کاپٹر آپ نے پورا ملک اسے آپ نے بند کر دیا تو باؤ جی نے مری جانا ہے، obviously انہیں مری کی یاد جو ہے وہ ستا رہی تھی، تو ان کے لیے ایک خصوصی ہیلی کاپٹر کا انتظام کیا گیا۔ اب کوئی یہ سوال کرے کہ جو خبریں پاکستان کے میڈیا نے رپورٹ کی ہیں کہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے یہ مری پہنچے اور بعد میں کہا یہ جا رہا ہے کہ مریم نواز بھی انہیں جوائن انہوں نے کیا یا کر لیا ہوگا، تو یہ کس کے پیسے کا ہیلی کاپٹر ہے اور آپ نے کس حیثیت میں اس ہیلی کاپٹر کو آپ استعمال کر رہے ہیں؟ آپ ایک ایم این اے ہیں، وہ بھی فارم 47 والے ایم این اے، آپ کا پاکستان کی جمہوریت سے صرف یہ تعلق ہے کہ آپ ایک ایسے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں جس نے پاکستان میں مروثیت کو پرواز چڑھایا، جمہوریت کو نہیں۔ آپ جس نرسری سے اپنی سیاست کا آغاز کرتے ہیں آج بھی اسی نرسری میں دوبارہ واپس چلے گئے۔ آپ اپنے سینے میں رازوں کی بات کرتے ہیں، مگر باؤ جی جو راز آپ کے متعلق ہیں کہ آپ نے پاکستان کی عوام اور پاکستان کی جمہوریت کو ڈیل کر کے کتنی دفعہ بیچا، اب یہ راز پاکستان کے بچے بچے کو معلوم ہو گئے۔ قوم کو یہ ضرور جواب دیں کہ یہ جو ہیلی کاپٹر اڑا، یہ ہیلی کاپٹر آپ نے کس حیثیت میں استعمال کیا اور کیوں استعمال کیا؟ عام آدمی سڑک پر دھکے کھا رہا ہے، لوگوں کے بچے ایمبولینسز جو ہیں وہ پھنسی ہوئی ہیں، لوگوں کے بچے موت اور زندگی کی کشمکش میں اس وقت مبتلا ہیں۔ آپ نے وہ ویڈیو دیکھی تھی نا جس میں ایک باپ اپنی بیٹی کو، ایک بچے کو اٹھا کر جو ہے وہ روتا پھر رہا ہے کہ خدا کے لیے اسے کھول دو، لیکن راستے نہیں کھلتے، صرف انتظار ملتا ہے۔ لیکن مریم اور اس کے والد کے لیے ہیلی کاپٹر جو ہے اس کا انتظام کر دیا جاتا ہے۔ یہ وہ سوال ہے جو پاکستان کی عوام اب آپ سے ضرور پوچھے گی۔ ویورز میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں، یہ جو حکومت مذاکرات کی جو کہانی ہے اس میں کیا ہوا ہے اور کس قسم کے مطالبات رکھے گئے۔ پاکستان کے اندر ایک میڈیا خاص طور پہ سے رپورٹ کر رہا ہے اور حقیقت میں نے آپ کے سامنے رکھ دی کہ بیرسٹر گوہر نے آگے سے کیا جواب دیا، اور وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ آپ خان صاحب سے بات کریں، میری کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور اگر یہ بھی یاد رکھیے گا کہ بیرسٹر گوہر اگر کوئی پیغام لے کر آئے تو قوم اور یہ لوگ اسے کبھی نہیں مانیں گے۔ اور پھر یہ بھی ایک بڑا ایک انٹرسٹنگ چیز ہے جی کہ جب بیرسٹر گوہر، جسٹ ویژولائز کریں، بیرسٹر گوہر کے لیے آج دروازے کھولے گئے، بیرسٹر گوہر جیل میں داخل ہوتے ہیں، تو خان صاحب نے ان کو دیکھتے ہوئے کیا کہا ہوگا؟ مسکرائے ہوں گے کہ اگر بیرسٹر گوہر آ گیا ہے، جیل کے دروازے کھل گئے ہیں، تو باہر بہت زیادہ اس وقت پاکستان کی عوام نے جو ہے وہ غدر مچایا ہوا ہے۔ obviously viewers، بیرسٹر گوہر نے بشرا بی بی کے حوالے سے بھی بتایا ہوگا کہ وہ اس احتجاج کو علی امین گنڈا پور کے ساتھ جو ہے وہ لیڈ کر رہے ہیں، تو خان صاحب کا حوصلہ جو ہے بڑھ گیا ہوگا۔ آج پاکستان کے اندر کہا جاتا ہے کہ اب کھیلنے کا ہمیں مزہ آئے گا، کھل کر کھیلے گا۔ سر یہ ملک کھیل نہیں ہے، یہ ملک مذاق بھی نہیں ہے، اور یہ وہ لوگ باتیں کر رہے ہیں جن کا جمہوریت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ بہت ساری ایسے آپ کو لوگ پاکستان مسلم لیگ نون میں ملیں گے جنہوں نے جمہوریت کے راستے پارٹی میں انٹری نہیں کی، بلکہ کوئی مخصوص نشست پہ آیا ہوا ہے، کوئی ہارا تھا تو اسے خدمات کے صلے میں کوئی کرسی مل جاتی ہے۔ یہ پاکستان ہے، یہ وہ ملک ہے جسے آباء و اجداد نے ہمارے قربانیوں کے بعد حاصل کیا۔ آپ کے پاؤں جو ہیں اس وقت لڑکھڑا رہے ہیں، کانپیں جو ہیں وہ ٹانگ رہی ہیں، آپ کے پاس کوئی حل نہیں ہے۔ آپ اس قسم کے بیانات کو جاری رکھیں، پاکستان کی عوام نے جو کچھ کرنا تھا وہ کر لیا۔ اور میں جو آپ کے سامنے ایک منظر کشی کر رہا ہوں نا کہ جب بیرسٹر گوہر جب خان صاحب کے سامنے پیش ہوئے ہوں گے تو ان کے چہرے پر یقیناً مسکراہٹ ہوگی کہ پاکستان کی عوام نے لبیک کہا، پاکستان کی عوام نے مجھے مایوس نہیں کیا، پاکستان کی عوام کو جو میں نے ڈائریکٹ مخاطب کیا ان تمام لوگوں کو سائڈ پر کر کے تو انہوں نے لبیک کہا۔ اور اس وقت میدان پر پاکستان کی عوام موجود ہے، عمران خان کی آزادی کی تحریک اس وقت اپنے عروج پر ہے، اور اسے روکنے کے لیے اب حکومت کی طرف سے کیا کہا گیا؟ حکومت اور پی ٹی آئی میں مذاکرات پشاور موڑ کو دھرنا پوائنٹ ڈکلیئر کیے جانے کے حوالے سے اس وقت نیگوشیشنز جو کیے جا رہے ہیں حکومت کی طرف سے۔ جی محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ لیڈ کر رہے ہیں اور مسٹر انکلیو میں یہ مذاکرات جاری ہیں۔ حکومت کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو اسلام آباد نہ آنے کی درخواست کی گئی، جو موقف اختیار کیا گیا کہ بیلاروس کے سرمایہ کاروں کے ساتھ کل اسلام آباد میں بزنس کانفرنس ہو رہی ہے۔ پی ٹی آئی کو دھرنے کے لیے پریڈ گراؤنڈ یا پشاور موڑ پر جگہ دینے کی پیشکش کی گئی۔ پی ٹی آئی رہنماؤں نے مطالبہ کیا کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کو فوری رہا کیا جائے، پھر ہی آپ سے بات جو ہے وہ کی جائے گی۔ ممکنہ طور پر پشاور موڑ کو دھرنا پوائنٹ ڈکلیئر کیا جائے۔ آپ کرتے رہیں جی، یہ فیصلہ پاکستان کی عوام نے کرنا ہے کہ وہ اس اعلان کو مانتی ہے یا پھر اس اعلان کو نہیں مانتی۔ سر میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں، وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کا قافلہ راولپنڈی اسلام آباد کی حدود میں جی داخل ہو گیا ہے، اور پی ٹی آئی کا خیبر پختونخوا سے اسلام آباد احتجاج کے لیے آنے والا مرکزی قافلہ اس وقت اسلام آباد میں موجود ہے،
जिसको रोकने की भरपूर कोशिश जो है वो की जा रही है। हुकूमत जी तरलों पर आ गई है और एक वीडियो जी मेरे सामने थी और दिस इज समथिंग आई ओपनिंग फॉर एवरीवन, और कुछ लोगों ने इसके ऊपर जो है वो बाकायदा तौर पर कमेंट भी किया। सर एक वीडियो है जिसमें बेलारूस का जो सदर है वो पाकिस्तान आता है, और फवाद चौधरी साहब ने इस हवाले से लिखा हुआ था कि बेलारूस का सदर पाकिस्तान में आया और बेलारूस की जो हैसियत है वो एक सूबे से ज्यादा की नहीं है, और इसके इस्तकबाल के लिए हमारा प्राइम मिनिस्टर चला गया। अब देखें मसला यहां पर ये है कि प्राइम मिनिस्टर ने भी तो कहना था ना कि जनाब बेलारूस का सदर आ रहा है, खुदा दे वास्ते एहतजाज को कैंसिल कर दो, तो उसको अहमियत देने के लिए जो प्राइम मिनिस्टर है वो खुद हमारा गया। दूसरी चीज इसमें यह भी बड़ी हैरानगी की होगी, जिस तरह से बेलारूस के सदर ने प्राइम मिनिस्टर साहब को गले लगाया, तो वो भी हैरान होगा कि यार मेरे इस्तकबाल के लिए इस मुल्क का जो एटॉमिक पावर है प्राइम मिनिस्टर खुद चलकर आ गया। वाकई ये लोग जो हैं दुनिया में तन्हा हैं और इन्हें हमारी जरूरत है। आप बेलारूस को बुनियाद बनाकर पाकिस्तान की आवाम का हक जो वो नहीं छीन सकते। सर दुनिया इस वक्त क्या कह रही है आपके बारे में? अपने इर्द गिर्द देखें, दुनिया आपकी इस जमहूरियत के ऊपर अफसोस भी कर रही है और अब आपको शक की निगाह से देखेगी। शहबाज शरीफ साहब दुनिया में कहीं भी जाएंगे, अब इन्हें पाकिस्तान की आवाम का नुमाइंदा नहीं कहा जाएगा। अब इन्हें पाकिस्तान की आवाम के ऊपर मुसल्लत और काबिज ग्रुप के तौर पर इनका तारुफ होगा, और अगर तारुफ नहीं भी होता तो आपका नाम जब दुनिया के किसी भी प्लेटफॉर्म पर लिया जाएगा तो लोग एक दूसरे से सरगोशियां करेंगे कि देखो काबिज जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर आ गए। असल लीडर इमरान खान है जो आज भी जेल के अंदर है। व्यूअर्स, दुनिया के अखबारात ने जो रिपोर्ट किया वो हमारे हालात पर पाकिस्तान के मीडिया से ज्यादा तशवीश का इजहार कर रहे हैं। पाकिस्तान के मीडिया को हमेशा के लिए बंद कर देना चाहिए। मैं कल एक खबर पढ़ रहा था पेमरा के हवाले से, जिसमें पेमरा ने एक बाकायदा ज़ाब्ता इखलाक और नोटिस जारी किया तमाम टेलीविजन चैनल्स को। हमारे ऊपर जी इल्ज़ाम ये होता है कि हम थंबनेल्स जो हैं वो सनसनी डालकर बनाते हैं, और आप इनकी दो नंबरी जरा चेक करें। ये तमाम टेलीविजन चैनल्स इमरान खान का नाम नहीं चलाते, ये इमरान खान के ऊपर सारा दिन बैठकर तनकीद करते हैं। बानी पीटीआई बार बार लिखते आपको नजर आएंगे, लेकिन इनके थंबनेल्स आप गौर करें। हुकूमत गिर गई, इमरान खान का सुनामी इस्लामाबाद में दाखिल, हुकूमत 2 घंटों की मेहमान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अच्छी खबर, हुकूमत के लिए बुरी खबर, शहबाज हुकूमत अलविदा। ये पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया अपने थंबनेल्स में लिख रहा है। क्यों भाई? क्योंकि अब इन्हें अपने टेलीविजन चैनल चलाने के लिए ना पैसा नहीं है इनके पास, और सोशल मीडिया चूंकि इसका ताल्लुक गूगल के साथ है, यूट्यूब के साथ है, पैसा वहां से आता है, और ये अरबों रुपया इस वक्त कमा रहे हैं तमाम टेलीविजन चैनल झूठी खबरें देकर। एक हेडलाइन है जी 15 से 20 मिनट की, उसमें लिखा होता है कि इमरान खान के लिए अच्छी खबर, पीटीआई वालों तुम्हारी जो कोशिश है वो रंग ले आई, कामयाब होगी और जश्न का समा, ठीक है। और पूरी वो 15-20 मिनट की हेडलाइन जो वो चलाते हैं और पाकिस्तान की आवाम देखती है। तो सर ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, पाकिस्तान के तमाम टेलीविजन चैनल्स का जैसा आपने बाकायदा तौर पर बाइकआउट किया, तमाम टेलीविजन चैनल्स के, यूट्यूब चैनल्स का भी बाइकआउट करें, क्योंकि ये असल में पैसा बना रहे हैं। ये असल में झूठी खबरें फैलाकर इस पूरे सिस्टम को मैनिपुलेट कर रहे हैं। सच की बात कोई नहीं कर रहा। ये जो खबरें मैंने आपको दी हैं, किसी पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल ने आपको बताया कि एजेंसीज क्या कर रही हैं? किसी ने आपको ये बताया कि पेशावर मोड़ पर इस वक्त किस किस्म के मुज़ाकरात हो रहे हैं? किसी ने आपको ये बताया कि इमरान खान जब जेल का दरवाजा खुला तो बैरिस्टर गौहर को क्या कहा? इतनी डिटेल में तो कोई बात नहीं कर रहा ना। ये पाकिस्तान का इंडिपेंडेंट मीडिया जी जो हमें कोई बर्दाश्त नहीं करता, सिर्फ पाकिस्तान की आवाम जो हमें बर्दाश्त करिए। आपको जाते जाते ये भी खबर दे दूं कि फैसला नहीं हो सका जी, डेडलॉक बरकरार है, क्योंकि ये इख्तियार बैरिस्टर गौहर के पास नहीं है। आप जरा बैरिस्टर गौहर की आनियां जानियां देखें। पाकिस्तान की आवाम ने मुत्तहद रहना है और ये डिसाइसिव मूवमेंट है। अगर अब आपने जरा सी भी, थोड़ी सी भी कोताही की तो इसके नताइज जो हैं वो बहुत ही भयानक होंगे। व्यूअर्स, अपना ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।